सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पॉलिसी पॉइंट। मैं हूं अब्सा कोमल। आज बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या पेश आया है जिसने पूरी कौम के ज़ख्म एक बार फिर से ताज़ा कर दिए हैं और सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल की याद, जो तल्ख यादें हैं, वो ताज़ा की हैं। आज खुजदार में होने वाले खुदकुश हमले में मासूम बच्चियों को निशाना बनाया गया जो स्कूल जा रही थीं। इस खुदकुश हमले में अब तक की इत्तलात के मुताबिक 3 बच्चियों समेत 5 अफराद शहीद जबकि 38 बच्चे ज़ख्मी हुए हैं। डिप्टी कमिश्नर खुजदार के मुताबिक ये जो बस है ये इसके ऊपर खुदकुश हमला किया गया जिसके लिए कार का इस्तेमाल किया गया। रियासत पाकिस्तान की तरफ से भारत को इस बड़े हमले का जिम्मेदार है। ISPR की जानिब से जारी होने वाले बयान के मुताबिक खुजदार में स्कूल बस पर हमले में 3 बच्चों समेत 5 अफराद को शहीद और मुतादिद बच्चे ज़ख्मी हुए हैं और ये बुज़दिलाना हमला भारत के दहशतगर्द नेटवर्क ने अपनी प्रॉक्सी तंजीमों से करवाया है। इस बुज़दिलाना हमले के मंसूबा साज, सहूलतकार और हमला आवरों को जल्द इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। भारत ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में इबरतनाक शिकस्त के बाद बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत और बदअमनी फैलाने के लिए अपने एजेंट्स को इस्तेमाल कर रहा है। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने भी इस पर बहुत सख्त बयान जारी किया है। उन्होंने कहा कि इस किस्म के बुज़दिलाना हमलों से हम खामोश तमाशाई नहीं बनेंगे बल्कि सख्त जवाब दिया जाएगा। एक तरफ बड़ा सख्त पाकिस्तान का रियासती रद्द-ए-अमल है, हम दूसरी तरफ आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने सहाफ़ियों से कुछ बातचीत की लेकिन भारत के साथ बैकडोर मुज़ाकरात का इंदिया भी दे दिया। सहाफ़ियों से इस गैर रस्मी गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत से जब भी मुज़ाकरात होंगे कश्मीर और पानी समेत 4 अहम निकात पर गुफ्तगू होगी। उन्होंने कहा कि जंग मुस्तकिल हल नहीं, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब भी दहशतगर्दी से मुताल्लिक मुज़ाकरात हुए दोनों ममालिक के कौमी सलामती की मुशीर करेंगे। भारत अभी तक किसी तीसरे मुल्क में गुफ्तगू के लिए राज़ी नहीं है। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि बातचीत के दौरान पाकिस्तान की जानिब से 4 अहम निकात शामिल होंगे। भारत से कश्मीर, पानी, तिजारत और दहशतगर्दी के हवाले से बातचीत की जाएगी। तीसरे मुल्क में बातचीत करने का फ़ैसला अच्छा हो सकता है। मगर राना सनाउल्लाह साहब ने तो एक तरह से इसकी कल अपनी गुफ्तगू में तस्दीक कर दी कि गुफ्तगू मुज़ाकरात किसी न किसी सतह के ऊपर चल रहे हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर तो हो गया लेकिन जंग की सी एक कैफियत है जो अब भी बरकरार है। जैसा कि आज हमने देखा ये खुदकुश हमला इसकी एक मिसाल है और पाकिस्तान की तरफ से भारत के ऊपर इसका बराह रास्त इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। इसमें मासूम बच्चों को निशाना बनाया। अब हम जानने की कोशिश करेंगे कि अमरीका की मुदाखलत से होने वाला ये जो सीज़ फायर है ये कितना देर पा होगा। बैनुल-अक़वामी सतह पर बिलावल भुट्टो की सरबराही में जो पाकिस्तान का वफ्द जाएगा वो किस अंदाज में मौसर तरीके से पाकिस्तान का मुकदमा पेश कर सकता है। और दूसरी तरफ चीन के मेज़बानी में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान बीजिंग में बातचीत के मेज़ पर बैठे हैं। ये जो अहम मुलाकात है इसके क्या नताइज होंगे और दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी किस तरीके से मुमकिन है। तमाम मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर हसन अब्बास साहब, सीनियर माहिर सिक्योरिटी और बैनुल-अक़वामी अमूर। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। पाक भारत कशीदगी पे पाकिस्तान का मीडिया आपसे मुसलसल रब्ता करता रहा, आपका मुख्तलिफ मरहलों पर तज्ज़िया तो हम सुनते आए हैं लेकिन आज जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं उसके बाद बलूचिस्तान में खुजदार में बच्चों के जो स्कूल वैन थी उसके ऊपर हमला दहशतगर्दों की तरफ से किया गया। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अमरीकी मुदाखलत के बाद एक सीज़ फायर तो हुआ लेकिन क्या इसको जंग बंदी तस्वुर किया जाए, क्योंकि आज बलूचिस्तान में जो हमला हुआ है उसमें पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि भारत अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए पाकिस्तान के अंदर एक बार फिर से एक्टिव हो चुका है क्योंकि वो जंग के मैदान में दिफाई तौर पर पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सके। देखिए, बहुत शुक्रिया। पहले तो आपको मुबारक हो कि आपने ये नया चैनल ज्वाइन किया और बहुत शुक्रिया इस अपॉर्चुनिटी का। देखिए, ये चीज़ें जो इल्ज़ाम तराशी जब पाकिस्तान पे की गई थी पहलगाम अटैक के बाद, तो पाकिस्तान ने फौरी तौर पे जवाब दिया था कि शायद ये इंडिया ने खुद किया हो या पाकिस्तान ने कहा था हमें एविडेंस दें। इसलिए वही आर्गूमेंट पाकिस्तान के लिए भी इम्पोर्टेंट है। पाकिस्तान को खुले दिल से सोचना होगा कि इल्ज़ाम लगाना एक बात है, मैं ये नहीं कह रहा कि इंडिया की इन्वॉल्वमेंट नहीं होगी,
لیکن اس طرح کی باتوں پہ اس طرح کے آپریشنز مثال کے طور پہ اگر تھا تو اتنا جلد نہیں ہوتا. پرانے کوئی نیٹ ورکس ہوں گے, لوکل بھی انسرجنسی وہاں پہ چل رہی ہے, لوگ بھی وہاں پہ ریئیکٹ کرتے ہیں, تو فوری طور پہ الزام دینا نہ انڈیا کو کبھی چاہیے کہ وہ پاکستان کو فوراً الزام دے کسی بھی طرح کا. وہاں خدا نخواستہ کشمیر میں کچھ ہو, کہیں اور پہ کچھ ہو, کیوں پاکستان پہ ہمیشہ الزام لگے؟ اسی طرح پاکستان پہ بھی یہ چیزیں انٹرنیشنل کورٹ میں ان پولیٹیکل سینس میں, پبلک اوپینین سینس کہہ رہا ہوں, وہاں پہ آپ کو ثابت کرنی ہوتی ہے, تب دنیا کی اقوام آپ کے ساتھ ہوتی ہیں. پاکستان کو اس دفعہ گلوبل سپورٹ ملی اس لیے کہ سب نے کہا کہ انڈیا نے الزام لگایا اور انہوں نے کوئی ایویڈنس شو نہیں کیا, اور انہوں نے پھر اٹیک پہ بھی پہل کی. تو پبلک اوپینین اگر پاکستان کی طرف یا پاکستان کی پوزیشن کو اب سمجھ رہی ہے, تو پاکستان کو بھی کچھ جو چیزیں وہاں پہ لوکل انسرجنٹ گروپس ہیں, ہمیں پتہ ہے بلوچستان میں کتنے ٹیررسٹ گروپس ہیں, اور اگر انڈیا کا ایویڈنس ہے تو وہ ایویڈنس سامنے لانا بہت ضروری ہے تاکہ چیزیں جو ہیں وہ دوبارہ اس طرح کے خلفشار کی طرف نہ جائیں. اس بلوچستان کے اٹیکس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ 2 اور اٹیکس بھی ہوئے ہیں جو ٹارگیٹڈ کلنگز ہوئی ہیں پرانے پاکستان کے ملیٹنٹ گروپس کی. ان میں زیادہ توقع کی جا سکتی ہے کہ انڈیا ڈائریکٹلی انوالو ہوگا. اس میں ہمارے پاس ایویڈنس کیا ہے؟ واشنگٹن پوسٹ کی سٹوری ہے, بہت بڑے اسکالرز جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے لکھا ہے. تو انڈیا کی کچھ نہ کچھ انوالومنٹ تو آف کورس چل رہی ہے کلیئرلی, لیکن اس بلوچستان کے کیس میں, اور یہ بڑا اندوناک واقعہ ہے, بچوں خاص کر جہاں پہ بچے, عورتیں یا کوئی بھی معصوم انسان انوالو ہوں, بڑی افسوسناک بات ہے. لیکن پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو پوری طرح سے انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے, تانے بانے کو پھر دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ انٹرنیشنل پبلک اوپینین اس بات کو سمجھ سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ کن فورمز کے اوپر بات ہو اس حوالے سے. پاکستان میں بلاول بھٹو صاحب کی سربراہی میں ایک وفد گیا ہے جو کہ دنیا کے مختلف کیپٹلز میں جا کے پاکستان کا موقف پیش کرے گا. اس کے ایک رکن ہیں خرم دستگیر صاحب, ان سے چند دن پہلے ہم نے بات کی جس میں ان کی ایک یہ تجویز بھی تھی کہ پاکستان کو بھارت کے حوالے سے ٹیرر فائنانسنگ اور پاکستان کی سرزمین کے اندر دہشت گردی میں انوالو ہونے کے حوالے سے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس فیٹف کے سامنے پاکستان کو یہ معاملہ اٹھانا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کے فورمز کو بھی پاکستان کو استعمال کرنا چاہیے؟ جی, ایویڈنس ہو تو بالکل کرنا چاہیے, کیونکہ انڈیا نے پاکستان کے خلاف مسلسل فیٹف میں ہی وہ کیس لے کے گئے تھے, اور اب وہ دوبارہ بھی اس بارے میں بات کر رہے ہیں. اور جس طرح خرم دستگیر نے کہا ہے, خرم دستگیر اور باقی ساری جو ٹیم ہے, پاکستان نے ایکچولی بڑے اچھے لوگوں کا انتخاب کیا ہے, اور اس کی پہل انڈیا نے کی ہے. پہلے انڈیا نے اناؤنس کیا کہ وہ ایک ٹیم بھیجیں گے. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اچھا ہوتا اگر یہ 2 ملک جو اپنے 5-6 بہترین جو ایسے لوگوں کو بھیج رہے ہیں جن کی انٹرنیشنل سٹینڈنگ ہے, جو اچھے سپیکرز ہیں, جو بڑے ریشنل لوگ ہیں پاکستان کے, جن کا نام آپ نے لیا, دستگیر بھی بہت ہی پڑھے لکھے آدمی ہیں. چیلنج یہ ہے کہ کاش یہ جو 6 لوگ مختلف ڈائریکشنز میں دونوں ممالک سے جائیں گے, کاش یہ آمنے سامنے ایک دوسرے کے بیٹھ جاتے اور ان کی ساری ریشنلٹی, ان کا سب علم, ان کی گفتگو ایک دوسرے سے بحث کرنے میں گزرتی تاکہ ان ملکوں کے درمیان کوئی حل نکلتا. جتنا باہر جائیں گے, آئی انڈرسٹینڈ پاکستان پوزیشن, ہر ملک چاہتا ہے, ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, انڈیا کا اپنا خیال ہے کہ وہ ان کو ملیٹنسی کا سامنا ہے, وہ باہر جا کے لوگوں میں بات کریں, اس سے ناچاکی بڑھے گی, اس سے ڈویژن بڑھے گی, اس سے دونوں کی کنفرنٹیشن بڑھے گی. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی یا سجیشن یہ ہوگی, ایز مے انکنونشنل اٹ مے ساؤنڈ, کہ پہلے ان کو آفر کریں پبلکلی, کوئی تو کہے, یا انڈیا سے کہہ دے, وہاں نہیں اگر ان کی ہمت ہو رہی تو پاکستان کو کہہ دے, جناب یہ 6 بندے جو آپ نے بھیجے ہیں یہ ہمارے بھی 6 لوگ ہیں, لیٹ them sit together. اپنے ملکوں میں نہیں بیٹھ سکتے تو قطر میں بیٹھ جائیں, عمان میں بیٹھ جائیں, سعودی عرب میں بیٹھ جائیں. میں اس نگاہ سے اس بات کو دیکھتا ہوں. ڈاکٹر صاحب, پھر پاکستان کے حوالے سے جو پرسیپشنز یا تاثرات جس کو ہم کہتے ہیں وہ سالہ سال سے بنائے گئے ہیں. ہمارے ایکسپرٹس اس کے اوپر بات کرتے رہے کہ بھارت جس انداز میں لابنگ کرتا ہے اور کئی سالوں سے کرتا ہے, اس میں پاکستان کے حوالے سے انٹرنیشنلی بہت سے پرسیپشنز بھی بنا دیے گئے ہیں. لیکن آج جو ریاست پاکستان ہے, وہ خواہ پرائم منسٹر بات کریں یا دیگر, یہی بات کہتے ہیں کہ آج کی پاکستان کی اسٹیٹ کی ترجیحات بالکل مختلف ہیں, ہمارے چیلنجز بھی بالکل مختلف ہیں, اور بہت سی ایسی چیزیں جو ماضی میں ہوتی بھی رہی ہوں گی اس کی آج گنجائش نہیں ہے. سو بہتر طریقہ کیا ہو سکتا ہے ان پرسیپشنز کو تبدیل کرنے کا, خواہ اس وفد کے ذریعے ہی ہو یا مستقبل میں مزید کوئی انگیجمنٹ کی جائے؟ آپ سمجھتے ہیں اس کو اس انداز میں ایڈریس بھی کرنا ہوگا ہمیں؟ بہت اچھے طریقے سے آپ نے یہ کانٹیکسٹ بتایا ہے. بالکل میں سمجھتا ہوں
اس کا بہترین طریقہ یہ ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ پاکستان نے کاؤنٹر ٹیررزم میں بہت زبردست کام کیا ہے. میں اس کو جانتا ہوں، آپ جانتی ہیں میں ایکیڈیمکس بننے سے پہلے پاکستان میں پولیس سروس میں تھا، تو میں پولیس کے لوگوں کی پرفارمنس دیکھتا ہوں، تو فوج کی، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی. تو یہ بات یقیناً درست ہے کہ پاکستان نے کاؤنٹر ٹیررزم میں بہت شاندار کامیابیاں حاصل کی ہیں، اور پاکستان کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. تحریک طالبان پاکستان کی وجہ سے، داعش یا اسلامک اسٹیٹ آف خراسان کی وجہ سے، اور اب یہ بلوچستان لبریشن آرمی کی وجہ سے. لہٰذا پاکستان نے جو کامیابیاں حاصل کی ہیں، چاہے ایکشن پلان کے ماتحت تھیں، چاہے کوئی اور انٹیلیجنس آپریشنز تھے، چاہے لا انفورسمنٹ ایکشنز تھے، ان کو پبلک نالج میں لایا جائے. اور یہ اب امپریشن ہے کہ پاکستان میں، جس طرح ڈیفنس منسٹر نے بھی کہا، وہ جس طریقے سے کہا اس بات کا ذرا اس کو مختلف انٹرپریٹ کیا گیا، لیکن انہوں نے باتیں بڑی سچی اور کھری کہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ہم کرتے رہیں. تو پاکستان ایکنالج کر رہا ہے، لیکن پاکستان نے جو اچھا کیا ہے اس کو آپ انٹرنیشنل فورمز پہ کیسے لے کے جاتے ہیں؟ آپ انٹرنیشنل اسکالرز کے ساتھ ڈیٹا شیئر کرتے ہیں. ہمیشہ پرسیپشن بنتا ہے ویسٹرن ممالک میں، خاص کر ان کی تھنک ٹینک رپورٹ سے، کتابوں سے. اب کتابیں لکھنے پہ کوئی ویسٹ کرتا ہے پاکستان میں؟ میں تو اپنے طور پہ آپ کو کہوں، کسی کو کہیں کہ جناب یہ فلاں اسکالرشپ ہے، یا ان اسکالرشپس پہ پیسے لگائیں، یا پاکستان میں پبلشنگ ہاؤس بنائیں، بہت تھوڑے سے پیسے لگتے ہیں پبلشنگ ہاؤس پہ. پاکستان ان چیزوں پہ انویسٹ نہیں کرتا. جو میں یہ کرٹیسزم اس حوالے سے کر رہا ہوں کہ وہی پھر فورسز ہیں جو سافٹ پاور ہے، وہ آپ کے کلچر کے تھرو ہے، آپ کے اکیڈیمیا کے تھرو ہے، آپ کی پبلیکیشنز کے تھرو ہے. پاکستان نے کیسے زبردست شعراء پیدا کیے جو گلوبل سطح پہ مانے جاتے تھے، آرٹسٹ، پینٹر، کس کا نام لیں، نصرت فتح علی سے صادقین، ایک نام لیں تو آپ کی فہرست طویل ہے. وہ پاکستان کے گلوبل ایمبیسڈرز ہیں. آپ نے اسی طرح پڑھائی لکھائی کے کاموں میں، پرسیپشن میں، پبلک اوپینین میں، آپ کے اسکالرز، آپ کی کتابیں، آپ کے جو ٹاپ اسکالرز ہیں ان کو آپ اسکالرشپس پہ باہر بھیجیں، ان کو کانفرنسز میں جانے کے پیسے دیں. وہ باہر جائیں گے جن کی کریڈیبلٹی ہے. بہت سے اسکالرز ہیں پاکستان میں جن کی بہت کریڈیبلٹی ہے. وہ جب ان کے ساتھ حکومت کو ڈیٹا شیئر کرے گی، ان کو اوپننس آف اسپیچ دے گی، ان کو موقع دے گی وہ سوال جواب کریں. گورنمنٹ کی بھی غلطیاں ہوں گی، ان کے ساتھ شیئر کریں، ان کو بتائیں کہ یہ پیٹرنز ہیں، یہ ٹرینڈز ہیں. وہ جا کے جب ان چیزوں پہ لکھیں گے، پڑھیں گے، ان کے نیٹ ورکس بنیں گے. آپ کسی کانفرنس پہ جاتے ہیں، آپ جن لوگوں نے ویسٹ میں پرسیپشن بنانی ہے ان لوگوں کے ساتھ آپ سیم پینل پہ بیٹھتے ہیں، آپ ان کو کرٹیک کرتے ہیں، وہ آپ کو کرٹیک کرتے ہیں. اس سے آپ کو نیٹ ورک تشکیل پاتا ہے جس کے ذریعے آپ اپنی گلوبل پوزیشننگ کر سکتے ہیں. تو یہ کام اس طرف کوئی بہت زیادہ بلینز آف ڈالرز نہیں لگتے. اس طرف پاکستان کو جو ہے وہ اس ڈائریکشن میں کام کرنا ہوگا. اور جس قسم کی یکجہتی ہم نے پاکستانی قوم کے اندر دیکھی ہے، بہت سے لوگ پاکستان کے لیے بھی تیار ہوں گے اس سلسلے میں ملک کا ساتھ دینے کے لیے. میں اب آپ سے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب چائنا میں ہیں. چائنا نے پاکستان اور افغانستان کو بات چیت کی میز پہ بٹھایا ہے. ان کے ہم منصب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی، اور جو بیانات جاری ہوئے ہیں اس میں یہ کہا گیا کہ بیلٹ اینڈ روڈ اور سی پیک کو افغانستان تک ایکسٹینڈ کرنے کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے. اس کے علاوہ اسحاق ڈار صاحب بہت پر امید ہیں کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو بھی بات چیت ہوئی تعلقات کو آگے بڑھانے کے لیے وہ کافی ہمیں پازیٹیو نظر آئے. لیکن دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ پاکستان بھارت کشیدگی کے دوران بھی افغانستان ایک بار زیر بحث آیا، خواہ وہ کسی خفیہ ملاقات کی بھارت میں خبریں ہوں ایک افغان سینئر عہدیدار کی، یا پھر ان کی بھارت کی طرف سے بھی اس کو اس انداز میں پریزنٹ کیا گیا کہ جیسے وہ بہت آئیڈیل تعلقات انجوائے کرتے ہیں افغان طالبان کے ساتھ. تمام جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پاکستان کے بہت بٹر سویٹ خیالات، مختلف تاثرات رہے طالبان کے حوالے سے. کبھی گڈ طالبان، بیڈ طالبان کی تفریق ہم نے کی، کبھی ہم نے کہا ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. اب جب سے بھارت کا انخلا ہوا کس نہج کے رہے اوپر تعلقات وہ سب کے سامنے ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو ایک مسلسل انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کرنا ہوگا کہ افغانستان کے ساتھ ہم نے کیسے چلنا ہے، اور طالبان کی جو حکومت ہے اس کے ساتھ ہمارے کس نوعیت کے تعلقات ہونے چاہیے؟ جی بہت خوب. یہ جو نائب وزیر اعظم یا وزیر خارجہ گئے ہیں یہ ایک بہت ہی اچھی ڈیولپمنٹ ہے. اور جو اس پاکستان کی چائنا وزٹ اور یہ ایک ٹرائنگولر اٹیمپٹ ہو رہی ہے، اس کو بہت یہ قابل تحسین ہے. کیوں؟ اس کے جو امیڈیٹ ریئیکشن آئے ہیں. ایک تو یہ کہ جو سی پیک جو پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور میں جتنی انویسٹمنٹ ہوئی ہے، انفراسٹرکچر بنا
वो अगर एक्सटेंड होगा अफगानिस्तान तक, तो अफगानिस्तान उस अपने आप को उस नेटवर्क का, उस फाइनेंशियल बेनिफिट का, प्रॉस्पेरिटी का हिस्सा समझेगा। एक तो ये बड़ी अच्छी खुशाइंद बात है। सेकेंडली, चाइना ने कहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप हैं उनको अपग्रेड किया जाएगा। अब इसका ये मतलब भी हो सकता है कि पाकिस्तान शायद रिकग्नाइज करेगा अफगानिस्तान को, या जिस तरह चाइना ने ऑलमोस्ट रिकग्नाइज किया है, अपना एम्बेसडर भेजा है, अफगानिस्तान के एम्बेसडर अपने पास एक्सेप्ट किया है, इस तरह का सिलसिला हो जाएगा। ये बड़ी खुशाइंद बात है। लेकिन इसमें मैं एक बात की तरफ ज़रूर निशानदेही करना चाहूँगा, और वो ये है कि पाकिस्तान ने जो स्ट्राइक्स डायरेक्टली की थी अफगानिस्तान में, वो प्रॉब्लमेटिक थी, क्योंकि अगर जिस आर्गूमेंट पे की थी वो आर्गूमेंट पाकिस्तान के खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। तो पाकिस्तान को बातचीत के जरिए अफगान तालिबान को कहना होगा कि ये पाकिस्तानी तालिबान, इन्होंने जो सेंचुरीज बनाई हैं, जो टेररिज्म क्राइसिस के पाकिस्तान में कर रहे हैं, इसको ज़बरदस्त तरीके से पुश बैक करना होगा। और ये अफगान तालिबान और उनकी लीडरशिप जिस वक्त फुली ऑन बोर्ड होगी तो ये होगा। तो ये चाइना ने जो सालसी का रोल इख्तियार किया है और मीडिएट किया है, ये बहुत ही अहम डेवलपमेंट है। काश कि पाकिस्तान खुद से ही उनसे ताल्लुक जो थे ऐसे रखता। तालिबान की जो हुकूमत है, जो तालिबान के ताने बाने हैं, वो पाकिस्तान की मदद के बगैर पिछले 30 साल में नहीं बन सकते थे। इतने अपने अच्छे दोस्त को, चाहे मैं उन लोगों में हूँ जिनका हमेशा क्रिटिसिज्म रहा है इस बात पे, पर उसको कतई नजर रखते हुए पाकिस्तान ने जहाँ इन्वेस्ट किया है उसका जब फ्रूट लेने का वक्त आया है तो पाकिस्तान उसका बेनिफिट नहीं उठा सका। जो इंडिया और अफगानिस्तान के ताल्लुक नजर आ रहे हैं, वो मुझे लगता है प्रोजेक्शन है। उनकी बात चल रही थी बड़े दिनों से, लेकिन वो अशरे अशीर भी नहीं है, यानी वो 100th होगा। मैं मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ कंपैरेटिव टर्म्स में, जितना पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिंक्स हैं, लैंग्वेज के, रिलीजन के, बॉर्डर के, हिस्ट्री के, एक दूसरे की मदद के। इंडिया का तो कॉमन बॉर्डर नहीं है। इंडिया तो ऐसे प्रोजेक्ट करे जैसे उनका कोई कॉमन बॉर्डर है अफगानिस्तान के साथ। तो पाकिस्तान को बातचीत के जरिए, लेकिन अवॉइडिंग यूज ऑफ फोर्स, क्योंकि यूज ऑफ फोर्स सारी दुनिया को पाकिस्तान ये बताता रहा है कि जनाब ये पश्तून है, इनका बड़ा ज़बरदस्त कल्चर है, ये आर्म्स वेपन्स इनके लिए खिलौनों की तरह हैं, इनके साथ आप इस तरह ना करें। अब वही गलती जो दुनिया को सिखाई है वो पाकिस्तान खुद करने जा रहा है। तो पाकिस्तान को अपनी पॉलिसी रिवाइज करनी होगी अफगानिस्तान के बारे में, और उसके ज़िम्मन में मेरा ख्याल है कि बहुत ही अच्छा कदम है जो उठाया गया है। वेरी क्विकली, मुझे पता है आपको बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस पे जाना है, लेकिन आप वेरी क्विकली आप उस पर रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने ये जो बयान दिया था कि, और बड़ा कैजुअल अंदाज में दिया था कि पाकिस्तान और भारत को किसी खाने की मेज़ पे बिठा दिया जाए साथ में, जो कि इतना आसान तो दिखाई नहीं देता बज़ाहिर। और आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी साफ में कहा कि हम तो जिन इशूज़ के ऊपर बात करना चाहते हैं, भारत तीसरा फरीक बीच में नहीं चाहता। आप समझते हैं प्रोफेसर साहब के हालात इस नहज के ऊपर हैं कि अमरीका को किरदार अदा करेगा कि प्रैक्टिकली दोनों ममालिक टेबल पर बैठें और बीच में अमरीका या कोई तीसरा फरीक भी शामिल हो? देखिए, अमेरिका ने सदर ट्रंप ने तो बड़ा ज़बरदस्त ये इनिशिएटिव लिया, ये कहने का, जो उन्होंने, और इंडिया इस पे बहुत सख्त नाराज़ है कि अमेरिका ने इक्वेट क्यों कर दिया पाकिस्तान को और इंडिया को। अब उनका ये कहना है कि इनको इकट्ठे बिठाएं। अमेरिका, वो जैसे कहते हैं ना, अंग्रेजी का वो मुहावरा, यू कैन ब्रिंग हॉर्स टू वाटर बट यू कैन नॉट मेक हॉर्स ड्रिंक। तो ये तो पाकिस्तान इंडिया को खुद बातचीत करनी होगी। मुझे लगता है दोनों तरफ में से किसी ने भी जेन्युइनली विदाउट एनी कंडीशंस एक दूसरे को कहा कि जनाब लेट्स टॉक, तो ये बैरियर खुल जाएगा। मुझे इस पे बहुत यकीन है। आपको थर्ड मीडिएशन, इंडिया उस पर हमेशा उनका डिफरेंट रहा है व्यू, और मुझे लगता है कि वो शायद एक दफ़ा कहीं बैठ भी जाए किसी कॉन्फ्रेंस में, किसी मीटिंग में, लेकिन ये कॉम्प्रिहेंसिव डायलॉग बहाल होना दोनों मुल्कों के दरमियान इंतहाई ज़रूरी है। जहां आपको दोनों एक वॉर मॉन्गरिंग और दोनों एक सख्त तनाव का शिकार नजर आ रहा है, मुझे लगता है उसके अंदर से ही ये रियलाइजेशन पैदा होगी कि देखिए कितनी हम जंगें लड़ चुके हैं। ये लॉन्ग टर्म अगर इसी क्राइसिस में रहे कि अब दोबारा जंग हो जाएगी, अब दोबारा कुछ मार्का हो जाएगा, इससे बेहतर है कि एक दूसरे से बात कर लें। वरना ये 6 महीने की बात है, साल की बात है, खुदा न खास्ता जो साइकिल हमने देखा है, ये साइकिल रिपीट होने के चांस भी बहुत ज्यादा हैं। उसको डिफीट करने के लिए, उस आइडिया ऑफ ये रिवर्सल टू दैट साइकिल, उससे बचने के लिए फौरी तौर पे अनकंडीशनल दोनों को एक दूसरे से बातचीत शुरू करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर हसन अब्बास साहब, आपके कीमती वक्त और कीमती। नाज़रीन, आपने ख्यालात जाने। प्रोफेसर हसन अब्बास इसी के ऊपर जोर देते हैं कि दोनों मुल्कों को ही कोशिश करनी होगी ताकि बात इससे आगे ना बढ़े। अभी हम एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे तो सियासी मामलात के ऊपर बात करेंगे।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। पिछले कुछ हफ्तों में पाकिस्तान की सियासत और बिलखुसूस PTI के हवाले से जो मामलात हैं उसके हवाले से मुकम्मल खामोशी छाई रही, क्योंकि रियासत और कौम की तमाम तर तवज्जो पाक भारत कशीदगी पर मरकूज थी। लेकिन अब पिछले 2 रोज़ से PTI खुद ही डील और मुज़ाकरात की बहस छेड़कर एक बार फिर से खबरों में आ गई है, जबकि दूसरी तरफ हुकूमती जमात नून लीग वाज़े अल्फाज में कह रही है कि 9 मई वालों से किसी सूरत बातचीत नहीं होगी। मगर PTI सियासतदानों से तो बातचीत करना भी नहीं चाहती और बज़ाहिर अब ऐसा नज़र आता है कि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट से हतमी मुज़ाकरात चाह रहे हैं और PTI बार बार ये बात दोहरा रही है कि फ़ौज हमारा कोई झगड़ा था ही नहीं। और अब उनकी तरफ से जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से उनका किरदार अदा करने की भी दरख्वास्त की जा रही है। उनके अलावा इमरान खान की बहन के ज़रिए भी ये पैगाम भेजा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से बात करे। सियासतदानों से बात करने से इनकार और इस्टेब्लिशमेंट ही से बात करने की दरख्वास्त। क्या PTI इस बयानिए के साथ कुछ हासिल कर पाएगी या फिर उनके लिए हालात ऐसे ही रहेंगे? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फैसल चौधरी साहब, तहरीक इंसाफ के साथ बतौर वकील आप मुंसलिक रहते हैं। फैसल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अब एक तरफ हमें लग रहा है कि ये यकतरफा किस्म के बयानात हैं जो PTI के हवाले से आ रहे हैं। नज़र करम करने की दरख्वास्त बज़ाहिर नज़र आती है कि इस्टेब्लिशमेंट हमारी तरफ देखे, हम भी यहाँ पर मौजूद हैं, बातचीत की जाए, या फिर वाकई कोई ऐसे इशारे मिले हैं जिसके बाद PTI ने बातचीत शुरू की है। पाक भारत कशीदगी के तनाजुर में गैर मुतल्लिका होने के बाद ये कोई तवज्जो हासिल करने का एक तरीक़ाकार इसको समझा जाए, या आपके पास भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि PTI से बातचीत करने का कोई रास्ता खुला है? Thank you, sir. First of all, congratulations for joining a new channel और thank you for inviting me. थैंक यू। गुजारिश ये है कि जो PTI ये कह रही है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो डायरेक्ट बातचीत करना चाह रहे हैं, ये ऑफ़र कल भी आई और आज भी। हालांकि कल का मैसेज तो काफ़ी टोन डाउन था और आज जो है वो कल ऐसा लगा जैसे बिल्कुल ही सफ़ेद झंडा जो है इमरान खान साहब ने लहरा दिया। तो ये पता मालूम ऐसा होता है कि आज के मैसेज में वो इतना मामलात नहीं थे। देखिए, मेरी इसमें राय थोड़ी मुख्तलिफ है। मैं ये खान साहब से भी बात कर चुका हूँ और मैं बिल्कुल अपनी राय नहीं छुपाता हूँ। बातचीत आपको पॉलिटिकल जमातों से ही करनी पड़ेगी। एस्टेब्लिशमेंट की इस वक्त कोई कंपल्शन नहीं है। ये प्रैक्टिकल बातें, ये हकायक की बातें हैं और जंग जीतने के बाद तो बिल्कुल ही उनकी कोई कंपल्शन नहीं है और आपकी ज़रूरत है जो है आपकी वो नहीं है। अगर कोई एवेन्यू या ओपनिंग मिलेगी तो वो सियासी जमातों से मिलेगी और वही एक तरीक़ेकार है। ये जो बराह रास्त बातचीत करने का इंदिया दिया जा रहा है, अगर वो इसमें कोई शक की बात नहीं कि उनकी मर्ज़ी के बगैर, उनकी टेस्ट अप्रूवल के बगैर तो सियासी जमातें भी नहीं बैठेंगी। लेकिन मेरा जो जहाँ तक उनकी स्टेटेड पोजीशन है, जो नज़र आ रहा है, जो पॉलिटिकल रियलिटीज़ हैं, उसमें ये लगता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त दिलचस्पी नहीं रखती है और अगर वो दिलचस्पी रखेगी तो वो अपनी टर्म्स पे जो TORs हैं वो अपने देंगे, तो वो TORs आपको शायद एक्सेप्टेबल ना हो। और इसीलिए अगर आपने रेलेवेंट पॉलिटिकली रहना है, उनकी जमात के जो बाहर वाले लोग हैं वो उसमें तो इलेक्टेड जो लोग हैं, जैसे गौर का आपने सुनाया, तो वो एक रीज़नेबल आदमी है, अली अमीन भी रीज़नेबल आदमी है। लेकिन ये जो अनइलेक्टेड और वो जो इम्पोज्ड लीडरशिप है वो काफ़ी नुकसान उन्होंने इमरान खान साहब का किया और वो कर रही और करेगी। और इससे जो इमरान खान साहब की रहाई है उसमें अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी और ना ही मैं समझता हूँ वो हो सकेगी। उसके लिए एवेन्यूज़ जो हैं वो अपनाने पड़ेंगे और ये इमरान खान साहब को अल्टीमेटली फैसला करना पड़ेगा कि अगर तो, क्योंकि जो उनके कारकुनान हैं या मुल्क के तूल अर्ज़ में अवाम हैं, इमरान खान साहब बड़े पॉलिटिकली रेलेवेंट हैं क्योंकि वो बहुत मकबूल हैं। वो लेकिन अब इस्टेब्लिशमेंट क्यों, लेकिन फैसल साहब ये जो मैं मुझे इजाज़त अगर आप दे सवाल की कि बैक ट्रैक करना, अपने माजी की बातों से पीछे हटना, उसके लिए भी एक हकीकत पसंदाना अप्रोच होनी चाहिए, क्योंकि चंद महीनों पहले तक PTI के ये बयानात थे, हमारे टॉक शोज़ में बराह रास्त ये बात कही जाती थी कि हमारा तनाज़ा ही इस्टेब्लिशमेंट के साथ है, हुकूमत तो गैर मौसर है, इनकी कोई हैसियत नहीं, इनके साथ हम क्या बात करें। ये जवाब दिया जाता था कि सियासतदानों से हम क्यों बात नहीं करेंगे। लेकिन अब जो फील्ड मार्शल का ओहदा दिया गया है आसिम मुनीर साहब को, उसके बाद से यकसर बयानात में बहुत बड़ा फ़र्क है। सो आप समझते हैं कि अगर पीछे भी हटना है तो थोड़ा सा हकीकत पसंदाना अंदाज़ होना चाहिए, अपने वोटर सपोर्टर को जो बातें बताई, जो इक़दामात रहे, उसके हवाले से एतमाद में लेते हुए?
نہیں، عمران خان صاحب کی پوزیشن تو وہی ہے، وہ یہی کہتے ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ یا یہ حکومت جو ہے یہ بے اختیار حکومت ہے. یہ بات ان کی کوئی اتنی غلط بھی نہیں ہے، لیکن گزارش یہ کہ اور وہ اس کو لیجیٹیمیسی نہیں دینا چاہتے. اب اس میں دو باتیں ہیں. میری نظر میں عمران خان صاحب کی مقبولیت کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. جو ان کے غیر سیاسی اکابرین ہیں یا ان کے دوست ہیں یا فیملی ممبرس ہیں، ان کو نہیں یہ سمجھ کہ ان کی مقبولیت کو کوئی ڈینٹ نہیں پڑنے والا. عمران خان از ٹو وہ بہت بڑے ہو چکے ہیں. ہی از لارجر دین دا آل ادر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو مارشل لا کا جیسا ایک دور ہوتا ہے، مارشل لا میں بھی تو آپ بات کرتے ہیں تو وہ امپوز گورنمنٹ ہوتی ہے، وہ ڈیفیکٹو گورنمنٹ ہوتی ہے جس طرح کہ یہ گورنمنٹ ہے، اور اس کے لیجیٹیمیسی کو ہم نہیں مان رہے. لیکن لیکن آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں فیصل صاحب، عمران خان صاحب کے اس خیال سے کہ حکومت کو وہ لیجیٹیمیسی نہیں دینا چاہتے، لیکن غیر سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کو وہ کس پوزیشن میں رکھنا چاہتے ہیں کہ آئندہ غیر سیاسی لوگ سیاسی لوگوں سے بات کریں اور معاملات کو چلائیں مستقل طور پر؟ دیکھیے، ایک پریگمیٹک سوچ ہے نا، اور ایک جو ہے وہ ایک بائی دا بک سوچ ہے. لیکن یہ ہے کہ اب جس طرح عسکریت پولیٹیکل انداز سے نہیں ہو سکتی، پالیٹکس بھی عسکری انداز میں تو نہیں ہو سکتی. بہرحال ایونیوز تو پولیٹیکل پارٹیز اور عوام کے ساتھ ہی جانا پڑے گا. اٹس اے پولیٹیکل یہ ڈسکشن ہے. عمران خان صاحب کا یہ خیال ہے کہ کیونکہ یہ ان کو لانے والی بھی اسٹیبلشمنٹ ہے اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ ہیں، لہٰذا دے آر نو باڈیز یہ ڈیسائیڈ بھی نہیں کر سکتے ایون اف وی انڈلج ود دیم. اور ان کا وہ مثال دیتے ہیں کہ انہوں نے جب پیچھے ان سے بات چیت کی، جب جوڈیشل کمیشن اور وہ کیا تو حکومت جو ہے وہ ایک ملاقات تک نہیں کرا سکی. تو وہ ویکنیس تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ حکومت کے میں فیصل صاحب ایک اور طرف آپ کو لے کے جانا چاہوں گی. علیمہ خان صاحبہ جو گفتگو کر رہی ہیں آج کل، انہوں نے کہا کہ فیصل چودھری صاحب کو اسٹیبلشمنٹ ملاقات کے لیے، تو کیا واقعی آپ کوئی پیغام لے کر جاتے ہیں؟ آپ کی آخری بار عمران خان صاحب سے اڈیالہ میں کب ملاقات ہوئی اور وہ کس سلسلے میں رہتی ہے؟ آپ علیمہ صاحبہ کے اس بیان کے اوپر کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیے، ہماری تربیت نہیں ہے کہ بڑوں کی باتوں کا جواب دیا جائے، اسپیشلی جو بڑے آج کل جو غصے میں بھی رہتی ہیں، آج کل وہ جذباتی زیادہ ہیں، وہ گفتگو کر دیتی ہے. میرے پاس جو ٹرافی اسٹیبلشمنٹ نے بھیجی ہے وہ آ کے لے جائیں، یا میرے پاس جو مجھے فوج سے ملا وہ بھی بتا دیں کہ اسٹیبلشمنٹ. دوسری بات یہ کہ اسٹیبلشمنٹ سے اگر میرے کو تعلقات، میں تو بہت پرانا آدمی ہوں، میں تو جیلم سے تعلق رکھنے والا ہوں، تو ہمارے تو ہر گھر میں فوجی ہیں. آپ فوج کو جو ہے وہ اس کو تو میں ڈس اون نہیں کر سکتا. فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا. آپ کے تو خان صاحب بھی یہ کہتے ہیں. اب میں نے کون سے پیغام ان کے جو ہے، میں تو کوئی اتنا برج بھی نہیں ہوں، نہ ہی میری حیثیت ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ اور اس کے بارے میں بیچ میں عمران خان کے درمیان برج کرا سکوں. اگر میں برج کرا سکوں تو میں بالکل رول پلے کروں گا، اور میں اس میں بالکل لگی لپٹی نہیں رکھوں گا. میں سمجھتا ہوں، اور خاص کر ایون میری فوج ہار بھی جائے تو میں ان کے ساتھ کھڑا ہونا بطور پاکستانی میرا فرض ہے. جنگ جیتنے کے بعد اب حالات چینج ہیں، اس کو جذباتیت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے. عمران خان کو جیل میں بہت عرصہ ہو گیا، اور یہ جو ان کی ان الیکٹڈ امپوزڈ لیڈرشپ ہے اس نے عمران خان کا بہت نقصان کیا اور کرے گی. میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. یہ کل بھی انہوں نے میسج آ کے ٹون ڈاؤن کیا ہے. تو پھر فیض صاحب چاہوں کہ آگے اس پہ آپ ضرور روشنی ڈالیں. پھر کن لوگوں کے بس کی بات ہے کہ ایک تسلسل ہو پی ٹی آئی کی بات میں؟ ٹھیک ہے. اب یہ جو پی ٹی آئی کا ایک اور بیان ہے آپ کے حوالے سے کہ آپ لوگ لیگل ٹیم میں آپ شامل نہیں ہیں، تو پھر آپ کی کس سلسلے میں عمران خان صاحب سے آپ ملاقات کے لیے جاتے ہیں؟ اگین آپ کی آخری بار ان سے کب ملاقات ہوئی؟ یہ اعتراض جو آپ کے حوالے سے چلے علیمہ صاحبہ کریں یا دیگر پی ٹی آئی کے کارکن، اس پہ اگر آپ رسپونڈ کرنا چاہیں، یا ایسا کوئی موقع پیش آیا جہاں آپ کو کوئی پیغام لے کر جانے کا کہا گیا؟ فیصل صاحب نہیں، میں تو 30 اپریل کو لاسٹ ملا تھا، اور میں جان بوجھ کے گیا بھی نہیں ان سے ملنے کے لیے اس کے بعد، کیونکہ میں نے جو بات کرنی تھی میں نے ان کو ایک بات حقیقت میں بتا دی ہے. میری عمران خان صاحب سے جو بات ہوتی ہے، میں باہر بھی ان کے ساتھ وہی کرتا ہوں جو اندر جو آپ کے ساتھ کرتا ہوں، میں اندر بھی وہ بات کرتا ہوں. آئی ایم ناٹ دا ون جو کہ ٹوسٹ اینڈ اسپن کرے، میں نے کبھی بھی نہیں کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ میری جو ہے وہ کوئی میری تنخواہ تو دیتا نہیں ہے، نہ میں فیس لیتا ہوں. میں عمران خان صاحب کا والنٹیئر ہوں. انہوں نے جب تک ان کو ضرورت ہوگی، میرا ان کے ساتھ جو ریلیشن ہے وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ میں وکیل رہوں گا تو میں ریلیونٹ رہوں گا. I'm a senior advocate. I have my own میری رائے بھی ہے، میں I'm a political commentator. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کی جو گفتگو ہوتی ہے میں بالکل بڑا اوپن میں کرتا ہوں. اور فیملی اس وقت مجھے بھی انہوں نے بھیجا تھا، جنہوں نے فیملی کو بھیجا تھا، اور یہ جنہوں نے کل وکیلوں کو بھیجا.
تو یہ پھر بتا دیں کہ ان کو کس نے بھیجا تھا. پہلے تو ان کی بھی ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھی. تو اف آئی اسٹارٹ ریسپونڈنگ اٹ ول بی ان بیڈ ٹیسٹ, بیکاز میرا مہینے جیل میں رہا ہے تو مجھے پتا ہے کہ خاندان کی جو خواتین ہوتی ہیں وہ جٹری ہو جاتی ہیں, وہ جذباتی, کیونکہ خواتین زیادہ ہوتی ہیں تو ان کی باتیں تلخ ہوتی ہیں. سو میں نے نہ کبھی اس وقت رسپونڈ کیا تھا, نہ میں اب رسپونڈ کروں گا. میرے لیے وہ قابل احترام ہے. اگر وہ کچھ کہہ بھی بات لیں علیمہ بی بی یا کوئی اور بھی, تو میں آئی ڈونٹ ایون مائنڈ. اور اب جب آپ بات کرتے ہیں کہ منتخب لوگوں کو بات کرنی چاہیے پارٹی کے بہاف پہ, تو کون سی شخصیات ہوں, سیاسی شخصیات پارٹی سے جن کو بات چیت کرنی چاہیے اس وقت؟ اگر اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے تو وہ اس کو دیکھیں. اس میں تو ظاہر ہے گوہر کریں گے, علی امین ہیں, جنید اکبر ہے, اسد کیسر ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جو پولیٹیکل مائنڈ سیٹ. دوسرا یہ ذرا ٹون اینڈ ٹینر ان کا بہتر ہے. آپ کے جو ملک جوکر صاحب ہیں, عامر صاحب وہ ملتان والے, کچھ اور بھی لوگ ہیں, عاطف خان ہیں, مطلب جو سمجھدار لوگ ہیں جن کو جو پولیٹکس کو سمجھتے ہیں. دیکھیے عمران خان صاحب اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کو شامل کریں گے اس لسٹ میں آپ؟ جذباتی بہت زیادہ ہیں, وہ جذباتی لوگ نہیں چلتے پولیٹکس میں. میں پھر ایک اور چیز بھی فیصل صاحب اب آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی. یہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران یہ بھی ایک بحث چلی, کیونکہ ایک جو نیشنلزم تھا پاکستان میں, قوم جو پہلے کافی ایک تاثر قائم کیا گیا کہ تقسیم ہے, وہ یکجا ہو گئی تمام جو ہمارے سیگمنٹس ہیں سوسائٹی کے. تو کیا یہ ایک متھ ہے کہ پاپولیرٹی وہ کافی ساری چیزوں سے اوپر چلی جاتی ہے, یا نیشنلزم آج بھی حاوی ہے پاکستان میں؟ کوئی بھی ایسا موقع ہے جیسا ہم نے ریسنٹلی دیکھا پاک بھارت کشیدگی میں, اور اس کے درمیان پھر سیاسی مقبولیت وہ ایک سیکنڈری چیز ہو جاتی ہے؟ دیکھیے جب وار لائک سچویشن ہوتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی, اور خاص کر پھر اگر آپ کا سپاہی جو ہے وہ بہادری سے لڑے اور جنگ جیت جائے, تو پھر تو ڈیفینیٹلی وہ ایونٹ ہے نا, ایک پاپولیرٹی اور ان پاپولیرٹی کے بیچ میں ایک ایونٹ ہی ہوتا ہے. اس ایونٹ کو ظاہر ہے اگر آج آپ کہیں کہ فوج کی جو پاپولیرٹی اور ان پاپولیرٹی جو پہلے تھی وہ پاپولیرٹی میں کنورٹ ہوئی ہے, تو آئی ول سے یس ہوئی ہے, بیکاز وہ جیت گئے ہیں. اور جیتتی ہوئی جنگ فوج جو ہے وہ, جیتا ہوا جرنیل جو ہے وہ اور طرح سے بیہیو کرتا ہے, لوگ اس کو اون کرتے ہیں. آپ دیکھیں نا کہ اگر اس کو کیپٹلائز کرنا چاہیے. دیکھیں نا اب بہت زیادہ سرچ تو ہو گیا, اس سے آگے تو نہیں جا سکتی فوج کا جتنا اس وقت سرچ کرنا تھا کر لیا. آپ پولیٹیکل ویکیوم کو فل کرنا ہے نا, پولیٹیکل ویکیوم کو فل کیا نہیں جا سکتا جب تک عمران خان کو آپ شامل نہیں کریں گے. دیز آر سم پولیٹیکل ریئلٹیز. سو دوز پیپل جو کہ اس وکٹری کو کیپٹلائز کریں گے وہی پاکستان کے لیے بہتر ہے, کیونکہ پاکستان انڈیا کی جب بھی جنگ ہوگی تو جو مرضی ہو جائے, پھر تو آپ کی سیاست, پارٹیاں, آپ کے رنگ, نسل, کاسٹ اینڈ کریڈ بھی پیچھے چلی جاتی ہے, بیکاز اٹ کمز ٹو پاکستان, وٹ اٹ کمز ٹو پاکستان کمز فرسٹ. جی بہت بہت شکریہ فیصل چوہی صاحب, آپ کی قیمتی وقت. یہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے مسلسل جو درخواست کی جا رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کرے, کیا اس کا کوئی مثبت جواب ان کو ملتا ہے یا نہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.